السلام علیکم ناظرین، پروگرام لائف لائن سان کرے تاج میزبان ڈاکٹر واحد بشمور حاضر ہے. ناظرین تا خبر ہے ان پروگرام میں اصل مختلف بیماری جو جانیندا آहियूं مختلف ڈاکٹر اساں گڈ ہوندا آहिनि. اج کا اساں ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहा ज़हनी अमराज़ बाबति तव्हांखे ॼाणींदासीं. हिन पॉवर्टी या गुरबत वारे दौर में सॼी दुनिया में जेके ग़रीब माण्हू आहिनि उन्हनि जे घरनि में ऐं उन्हनि जे ॿारनि ते या उन्हनि पाण ते कहिड़ा गुरबत जे करे असरु पवनि था या कहिड़ा ज़हनी मर्ज़ उन्हनि में पैदा थी सघनि था, उन्हनि मर्ज़नि खां कीअं बचाए सघिजो थो. ॿियो पहलू आहे त कुझु माण्हू अकेला रहणु पसंदि था कनि या अकेला थी विया आहिनि या उहे पंहिंजी फैमिली सां नथा रहनि, त छा उहे ज़हनी मरीज़ आहिनि? छा उहे पाण अकेला पसंदि रहनि था या जेकॾहिं उहे अकेला रहनि था त उन्हनि खे कहिड़ा ज़हनी मर्ज़ थी सघनि था ऐं उन्हनि खां कीअं बचाए वञे? ॾिठो वञे त दुनिया में वॾी तइदाद में जेके अकेला माण्हू त रहनि था उन्हनि जो अंबाद बि तमामु घणी थी थिए. कहिड़ा बि सबब आहिनि, पर छा जेकॾहिं वॾी फैमिली आहे त छा उन फैमिली में ज़हनी अमराज़ थी सघनि था, गुरबत जे करे थी सघंदा या के ॿिया सबब आहिनि? जेके अकेला माण्हू रहनि था उहे छो था रहनि ऐं उन्हनि खे उन अकेलापन मां कीअं कढणु घुरिजे? इन्हनि ॿिन्ही पहलुअनि ते ॻाल्हाईंदासीं. इन सिलसिले में मूं सां गॾु जेको महिमान आहे उहो आहे नाले वारो प्रोफेसर, मेरिटोरियस प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इक़बाल आफ़रीदी, जेके पाण साइकेट्रिस्ट बि आहिनि. जिना अस्पताल में जेके से मुमताज़ नेशनल प्रोफेसर बि आहिनि. डॉक्टर साहिब खां पुछंदासीं त जॾहिं गुरबत आहे, पॉवर्टी आहे दुनिया में, त छा इन जी वजह सां जेको आहे सो ज़हनी मर्ज़ वधी रहिया आहिनि? हिन पॉवर्टी खे कीअं ख़तमु कजे? पॉपुलेशन जे वधण जे करे बि छा घर में जेकॾहिं 10 ॿार आहिनि त उनजे करे बि जेको आहे सो ज़हनी मर्ज़ वधी सघनि था? छा पॉपुलेशन खे बि कंट्रोल करे सघिजे थो? छो त अॼु सॼी दुनिया में पॉपुलेशन जो ॾींहुं बि आहे, त जेकॾहिं दुनिया जी आबादी वधंदी वञे तीअं वसाइल घटंदा वञनि था, त छा उहा बि असांजे ज़हनी मर्ज़नि जो सबबु थी सघे थी? इन्हनि पहलुअनि ते प्रोफेसर साहिबु असां सां गॾु आहे. अचो त हुन सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कयूं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. बड़ी मेहरबानी सर, आप हमारे पास है. डॉक्टर साहब, थोड़ा टॉपिक बड़ा मुश्किल है. जब इंसान के घर में वसाइल कम हो और घर के जो फैमिली हो बड़ी हो, तो आपके पास से तो बहुत सारे मरीज़ आते हैं हर तरह से, तो क्या वो जो बड़ी फैमिली है या उसमें ज़हनी अमराज पैदा हो सकते? क्या गुरबत या पॉवर्टी लोगों को या घर वालों को या उनके बच्चों को या उनकी फैमिली को ज़हनी अमराज की तरफ ले जाती है? हाँ, दरअसल ये बड़ा दिलचस्प टॉपिक है और आज आलमी दिन भी है पॉपुलेशन आबादी का. दरअसल बात ये कि हर चीज़ में मियाना रवि है. एनी एक्सट्रीम इज़ नॉट गुड. यानी ये कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा बच्चे पैदा करें, वसाइल और मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए प्लानिंग करनी चाहिए. और उस प्लानिंग के हिसाब से अगर ये है कि आप बहुत सारे बच्चे होंगे तो सबसे पहले तो बच्चों की अपनी नशोनुमा ठीक नहीं होगी, माँ पे असर होगा कि वो कमज़ोर होगी. इसके अलावा उस घराने पे असर होगा कि इकॉनमी कम होगी. यानी ये बड़ा मुश्किल है कि आप जो है उस पैदावार को बढ़ा दें, यानी अपनी इनकम को बढ़ा दें और ख़र्चों को जो है वो ख़र्चों को कम करना बेहतर होगा. और इसके साथ पूरे मुल्क की इकॉनमी ख़राब हो जाती है. देखें, अगर जितने भी मुल्क हैं, हम ये भी नहीं कहते कि यूरोपियन मुल्कों की तरह, स्वीडन की तरह बच्चे ही पैदा नहीं करो, वो भी गलत है, वो भी इंतहाई चीज़ ठीक नहीं है. मियाना रवि ठीक है. और उसमें ये कुछ मुल्क हैं जैसे स्वीडन है, वहाँ पे -3 के हिसाब से चल रहा है. यानी ये कि 100 लोग अगर फौत होते हैं तो 97 पैदा होते हैं, जिसकी वजह से उनकी आबादी इस कदर कम हो गई है. पूरे जो है स्टोर में एक ही आदमी काम कर रहा था, लोग ही नहीं हैं. और तो लिहाजा ये पहलू जो वो है कि ज़रूरत से ज़्यादा जो है बच्चे पॉपुलेशन को हम इंक्रीज़ करते हैं, तो हमारे ख़ास तौर पर ये गरीब लोग जो अनपढ़ हैं या दूसरे हैं देहातों में, वो वैसे भी उनको खाना पूरा नहीं मिलता सही, क्योंकि उनकी जो चीज़ें बिकनी चाहिए जिस कीमत में, उसमें स्ट्रक्चर नहीं है. किसान वगैरह हैं, 15 बच्चे पैदा किए हैं और छोटी उम्र में शादी करके फिर ये भी होता है कि उसमें स्पेस नहीं डालते कि एक बच्चे को जो क्या है, बड़ी ज़बरदस्त बात, क्या एक बच्चा पैदा हो तो दूसरा बच्चा क्या 3 साल के बाद होना चाहिए? हाँ, उस पर तो इस्लाम में है कि 2 साल तक तो दूध पिलाना ही पिलाना है. और जब दूध पिलाते हैं तो उसमें वैसी बच्चे पैदा होने की वो कम हो जाती है इम्कानात. तो लिहाजा 2 साल बच्चे को दूध पिलाने से पहले ही दूसरा आता है तो उसको तवज्जो ही नहीं मिलती, बड़े को तवज्जो नहीं मिलती. हाँ, तो उस पर जो है यही है ना कि अगर आपने एक बच्चा है उसको 2 साल माँ का दूध पीना है, ऊपर से माँ फिर प्रेग्नेंट हो गई, तो उसमें फिर यह है कि वो बच्चे को तवज्जो भी नहीं मिलती, ग़िज़ा भी पूरी नहीं मिलती. ज़ाहिर है कि बच्चा तो दूध पे ही है, वो दूध की वजह से ही. अच्छा, क्या ख्याल है, जब बच्चों को तवज्जो नहीं मिलती, उनको ग़िज़ा नहीं मिलती, उनको ख्वाहिशात नहीं पूरे, तो क्या ज़हनी मरीज़ हो सकते हैं? उसमें न सिर्फ बच्चे पे फ़र्क पड़ता है, वो नया बच्चा आता है तो उसको सिबलिंग राइवलरी कहते हैं. नया आ गया
अम्मा की तवज्जो उधर चली गई। हाँ, तो उस पे बड़ा मसला होता है। और यहाँ पे ये तवज्जो वाली बात है कि जब सालगिरह होते हैं तो हम लोग गलती क्या करते हैं, जिस बच्चे की है सालगिरह उस पर तो सब तवज्जो, जो दूसरे सोचते हैं मैं किधर हूँ, तो लिहाजा वो अपने आप को एहसास महरूमी कॉम्प्लेक्स में चले जाते हैं। इसके अलावा माँ पे भी असर पड़ता है। ये देखें कि जब माओं के बार बार जो है प्रेगनेंसी और वो होती है तो इनमें एनीमिया हो जाता है, खून की इंतहाई कम है, ग़िज़ा सही नहीं मिलती, उनको पता नहीं होता कि फॉलिक एसिड ये चीज़ें खानी हैं। अच्छा, शादियों पे तो लोग खर्चा करते हैं लाखों, और प्रेगनेंसी पे 50,000 भी खर्चा नहीं करते, डिलीवरी पे नहीं करते। अच्छा, इसके अलावा माँ के अलावा बाप पे भी ज़ाहिर है इनकम का ज़रिया तो हमारे यहाँ यही ज़्यादातर है, तो वो कम है। और फिर ख़ास तौर पर जो देहातों में किसानों में बने हैं बेचारे, तो वो बेचारा फिर वो मेहनत ज़्यादा करता है मगर वो इकोनॉमी इतनी नहीं उसकी बढ़ती, फिर उसकी तालीम पे को कंप्रोमाइज़ करते हैं कि तालीम नहीं, सेहत पे, हाँ, उसके कपड़े जो कई बार होने चाहिए साफ़ सुथरे वो नहीं होंगे, ग़िज़ा का मयार कम होगा तो जरासीम लगेंगे, उनको बीमारियां ज़्यादा होंगी। माल नरिशमेंट तो मैं कहता हूँ नई जो एक ब्रांच खुली है जिस पे हम काम भी कर रहे हैं, न्यूट्रिशनल साइकेट्री, वो ये है कि हमारे यहाँ जो जिस्म में ग़िज़ा से न होने से या बेतरतीब होने से, ख़ास तौर पर ये जो जंक फूड हैं जैसे कोल्ड ड्रिंक और ये वगैरह, इससे जो है जिस्म में बहुत सारे विटामिन और मिनरल कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से बीमारियां होती हैं। ख़ास तौर पर प्रोटीन लोगों को नहीं मिलता, जो जिनके बच्चे ज़्यादा होते हैं। और प्रोटीन, और एक रिसर्च पाकिस्तान के हवाले से ही हुई है कि पाकिस्तान में जो बच्चे पैदा हो रहे हैं उनमें तो मोर्टेलिटी रेट का तो अंदाज़ा लगा लिया है कि कितने बढ़ते हैं कितने बचते हैं, लेकिन ये रिसर्च हुई है कि एप्गार स्कोर उनका कम आता है, यानी जहनी तौर पर शार्प नहीं होते, जहानत कम होती है उनकी। ये एक रिसर्च की गई है कि जो बच्चे बार बार पैदा हो रहे हैं हमारे मुल्क में, उनको ग़िज़ा नहीं मिल रही है, और उसके साथ माँ को सुकून नहीं है, परेशान है, बाप को सुकून नहीं है, तवज्जो नहीं है, तो उसकी वजह से इनके एप्गार नशोनुमा सही नहीं हो रही, पैदा होती ही उसका एप्गार स्कोर कम होता है, जो जाहिर करता है कि इसकी जहनी सलाहियत, जहानत कम होगी। और उसके बाद में फिर जब स्कूल में नहीं जाएगा, जब उसको तवज्जो नहीं मिलेगी इंडिविजुअल, वही है कि अगर मिसाल मतलब बड़ा होकर कोई अच्छा फर्द नहीं बनेगा। हाँ, मिसाल के तो घर में अगर आप जो है 10 मेहमान बुलाएं और 100 आ जाएं तो कैसे तवज्जो मिलेगी नहीं। तो लिहाजा ये है कि मैं इसमें फिर कहूँगा, थोड़ा सा डॉक्टर साहब आपकी महारत से थोड़ा फ़ायदा उठाते हैं। जब हमारे मुल्क की पॉपुलेशन काफ़ी बढ़ती जा रही है, आपको पता है दुनिया में बढ़ती, तो क्या हम पॉपुलेशन को साइंसी तरीक़ों से कंट्रोल कर सकते हैं कि अगर 10 बच्चों को मैं नहीं संभाल सकता तो 3 बच्चों को संभालूं? ये हमारे कोई प्लानिंग होनी चाहिए। देखिए, इसमें प्लानिंग तो पॉपुलेशन हमारी जो प्लानिंग वाले हैं, लेकिन उसकी वजह से लोग इतना वो करते हैं। मैं कहता हूँ लोगों को तालीम दे दो, दुनियावी भी और दीनी भी। क्यों दीनी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आलिम जो है उनके पास इन सवालों के जवाब हैं, बाकी जो नॉर्मल वे में वो बने हुए हैं सो कॉल्ड, उनको ये अंदाज़ा नहीं होता। तो लिहाजा जब मिसाल के तौर पर एजुकेशन रेट बढ़ा दो तो ख़ानदानी मनसूबाबंदी वाले महकमे की ज़रूरत ही नहीं होगी, क्योंकि हर शख्स को उसको आगाही होगी। और मैं तो समझता हूँ इसमें आलिम भी आएँ, बैठें और सोचें, और साइंटिस्ट भी बैठें कि इस हिसाब से एक तो ये कि जैसे मिसाल के तौर पर मुझे अंदाज़ा हो कि भाई ये गाड़ी में इतना पेट्रोल है, वहाँ तक पहुँच सकता हूँ। अगर मैं हैदराबाद जाना हो और मैं पेट्रोल की टंकी में कम होगी, नहीं पहुँचूँगा। तो इस लिहाज से साइंसी और मजहबी दोनों चीज़ों को मिलाते हुए ख़ास तौर पर एजुकेशन रेट बढ़ाना चाहिए, जिसकी वजह से लोग सही फ़ैसला कर सकें और आलिमों और साइंटिस्ट की रोशनी में, जिसकी वजह से मुल्क तरक्की भी करता है और जो है उसमें जिसकी जो वसत है उसके जो अंदर रहे। जी हाँ, तो वसाइल और मसाइल को मद्देनजर रखते हुए प्लानिंग करनी चाहिए। फिर अपने बच्चे जैसे हम अगर खाना मेहमान बनाते हैं तो प्लानिंग करते हैं ना कि इतना खाना है तो इतने आने चाहिए। हाँ। अगर उससे ज़्यादा आ गए तो फिर लड़ाई, खाना कम हो जाएगा और नाराज़गियाँ होगी बजाय अच्छाई के। तो इस लिहाज से अपने कुंबे की प्लानिंग करना मैं समझता हूँ ये साइंसी लिहाज से भी ठीक है और दीगर हम माशरती हिसाब से भी। थोड़ा सा पहले भी मेरा सवाल, अगर कोई अपने कुंबे की प्लानिंग नहीं करता, बच्चे ज़्यादा होते हैं, तो क्या उन घरानों में जहनी अमराज बढ़ते हैं? ऐसे मरीज देखे आपने? हाँ, ये ज़रूर है, क्योंकि एक तो पावर्टी होती है और पावर्टी गुर्बत को शामिल किया गया है नफ्सियाती अमराज से, कि नफ्सियाती अमराज से भी गुर्बत होती है और गुर्बत से भी नफ्सियाती अमराज होते हैं। ये बड़ी दिलचस्प सी बनाई कि ज़ाहिर है और ग़िज़ा कम है तो भी नफ्सियाती मसला हो। तो लिहाजा जब कुंबा बड़ा होगा,
स्ट्रेस ज़्यादा होगा, बच्चे को तवज्जो नहीं मिलेगी, माँ बाप के ऊपर प्रेशर होगा, जब वो परेशान होंगे तो वो गुस्सा उतारते हैं, डिस्प्लेसमेंट करते हैं बच्चों पे, तो और स्कूल जा नहीं रहे होंगे जिसकी वजह से या खेल कूद का जो है उसका इंतज़ाम नहीं होगा, जब बच्चों की ख्वाहिशात पूरी नहीं हो रही उसके कपड़े, उसका ग़िज़ा, उसकी दूसरी लवाज़मात अगर नहीं होंगी तो उसकी वजह से, और फिर ख़ास तौर पर आजकल के नौजवानों में, बच्चों में तो ये है कि मोबाइल, आईफोन, तो वो ज़ाहिर है टेक्नोलॉजी के साथ वो भी चल रहे हैं। जबकि हम कहते हैं आईफोन को वी पैड होने चाहिए, मतलब ये कि हम नहीं होना चाहिए, हमारे होने। तो इस लिहाज से ये मैं समझता हूँ कि इससे स्ट्रेस बढ़ता है, और स्ट्रेस जो है उसकी वजह से एंग्जाइटी, डिप्रेशन, नींद ना आना, उदासी, मायूसी, यहाँ तक कि चिड़चिड़ापन, लड़ाइयाँ झगड़े बहुत होते हैं। जितना लोग ज़्यादा होंगे उतने ही ये देखा गया है कि अगर एक कमरे में कई लोग बैठे होंगे तो कुछ देर बाद ऑक्सीजन और उसकी वजह से हब्स पैदा होगा, जिसकी वजह से जो है वही है, जब हमारी आबादी बढ़ती है तो ज़ाहिर राइश भी कम होगी, पानी भी कम होगा, खाना भी कम होगा, लोग जब बढ़ेंगे तो प्रेशर तो बढ़ेगा। जी बिल्कुल। तो आप समझते हैं कि साइंसी तौर पे और मजहबी तौर पे अपनी जो कुंबा है न कुंबे को भी कम रखना चाहिए और अपनी आबादी को कंट्रोल करना चाहिए, समझना चाहिए। उसी हिसाब से कंट्रोल से मुराद है कि मुतवाजन, ना वो एक्सट्रीम ठीक है, ना वो एक्सट्रीम जिसमें बच्चे न पैदा ज़्यादा और न कम। हाँ, तो इस्लाम में भी यही है कि आप ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा, पढ़ाई भी ठीक नहीं है, वज़न भी ठीक नहीं है, कद भी ठीक नहीं, इसके अक्ल भी ज़्यादा नहीं, और इवन रहबानियत कि बहुत ज़्यादा वो करे वो भी मना है, वो दुनिया के साथ। तो लिहाजा मियाना रवि, और मियाना रवि में यही है कि दोनों एक्सट्रीम ठीक नहीं है। लिहाजा जो है प्लानिंग करें ऐसे जिसमें मियाँ बीवी को, बच्चों को भी स्ट्रेस ना हो, और उसकी वजह से इर्द गिर्द, मैं तो समझता हूँ पड़ोसी भी तंग होते हैं अगर आपके इर्द गिर्द पड़ोस पर ऐसे बच्चे हैं शोर, तो उस वजह से बच्चों की शोर को एंजॉय नहीं करते, वो इरिटेट होते हैं, तो लिहाजा स्ट्रेस बढ़ता है, और उसकी वजह से पूरे क्या समझते कि एक कुंबे में, एक फैमिली में कितने बच्चे होने चाहिए? देखिए अपने वसाइल के हिसाब से हैं, जनरली ये देखा गया है अगर पढ़े लिखे लोग हैं तो वो चंद बच्चे से मुराद है कि अगर 2, 3, 4 मिसाल के तौर अगर दुनिया की आबादी को हमने कांस्टेंट रखना है तो 2 को रिप्लेसमेंट 2 करेंगे, जब 2 मरने हैं तो 2 पैदा होने चाहिए, होना तो ये चाहिए, लेकिन ये है कि चलें अगर उनके पास वसाइल की कमी नहीं है, तो उसके बाद में वो अपने हिसाब से प्लानिंग ज़रूर करें कि आगे चलकर इसकी पढ़ाई, इसकी ग़िज़ा, इसका सोशल सेटअप, इसकी घर के इंडिविजुअल कमरा चाहिए होगा उसको, ये भी नहीं है कि सारे एक साथ रहते हैं, उसमें फिर टीबी, ट्यूबरकुलोसिस ज़्यादा होता है, इन्फेक्शन, और एक जुकाम हो गया सबको हो जाएंगे। हाँ, ये हो जाएगा, सही बात। अच्छा, क्या सोशल और गुर्बत का क्या ताल्लुक है? ये देखा गया है, ये मेरे ख्याल में WHO की तरफ से भी इस पे डिस्कस हो रही है। जी, एक तो ये है कि हमारी ज़हनी सेहत के और जिस्मानी सेहत के 3 पहलू हैं, एक जिस्मानी, एक नफ्सियाती और एक समाजी, सोशल। अब सोशल ये है कि ये देखा गया है कि लोग जिनके सोशल एक्टिविटी नहीं है या सोशल सपोर्ट नहीं है, उनमें ये देखा गया कि बीमारियां नफ्सियाती बहुत ज़्यादा होती हैं, डिप्रेशन और इसके अलावा एंग्जाइटी, और फ्रेश नहीं रहते। और WHO ने जो हाल ही में रिपोर्ट रखी है कि ये लोनलीनेस यानी अकेलापन, चाहे वो खुद से बीमारी की वजह से हो या लोगों ने उसको आइसोलेट किया हो, इससे तकरीबन 8,71,000 लोग फौत हुए हैं, तकरीबन 9 लाख हो गए, यानी हर पूरी दुनिया में जिन्हें देखा यह गया कि हर घंटे में 100 लोग मरते हैं इसकी वजह से। अब उन्होंने ये नहीं लिखा कि क्यों ऐसा होता है, लेकिन हमने जब इस पर तहकीक की और मालूम किया कि जब हम लोनलीनेस होते हैं, अकेले होते हैं, तो उससे क्या होता है कि सोशल सेहत पे कंप्रोमाइज़ हो जाता है। फिर इसकी वजह से जो है, जब ज़ाहिर है बच्चा स्पोर्ट नहीं खेलेगा, वो हरकत में बरकत है, तो एंडोर्फिन, एनकेफेलिन रिलीज होंगे। इसके अलावा ज़ाहिर है कि जो गैदरिंग होती है, दावतें होती हैं, वो नहीं होंगी तो ग़िज़ा कम होगी, तो इम्यूनिटी कम हो जाती है, हमारी क़ुव्वत मुदाफ़त कम हो जाती है, जिसकी वजह से नाक, गले में, पेशाब की नाली में, पेट में जो जरासीम होते हैं हमलावर हो जाते हैं, क्योंकि बैलेंस नहीं होता। तो लिहाजा ये देखा गया है कि जब वो आइसोलेटेड रहेगा, एक्सरसाइज नहीं करे, आप आइसोलेटेड गाड़ी को, दुनिया की सबसे अच्छी गाड़ी मर्सिडीज़ को आप आइसोलेट करके रखें 3 महीने, स्टार्ट ही नहीं होगी। तो कहते हैं कि यूज़ इट और लूज़ इट, आप जिस्म को और दिमाग को इस्तेमाल नहीं करेंगे तो झड़ जाएगा। तो लिहाजा उससे झड़ने से क्या होता है कि जब वो देखता है कि
کچھ نہیں ہے، دوست نہیں ہے، چاہے کسی نے ایسولیٹ کیا ہو تو پھر زیادہ تر میں خودکشی بھی کرتے ہیں، ڈپریشن میں مبتلا ہوتے ہیں یا جسمانی بیماری. زبردست بات کی پروفیسر صاحب. مجھے یہ بتاؤ اقبال صاحب کہ آج کل لوگ جو ہیں اس دور میں ہمارے پاس یہاں دنیا پوری میں جوائنٹ فیملی سے دور بھاگتے ہیں. میرے کو جوائنٹ فیملی زیادہ ہے، ایک دوسرے کو دکھ سنتے ہیں، ایک دوسرے سے خوشی میں غم میں شامل ہوتے ہیں، ذہنی مرض کم ہوتے ہیں. کیا اس طرف جانا چاہیے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں ہمارے مشرقی معاشرے کا یہ ایک سماجی اثاثہ جس کو سوشل کیپٹل کہتے ہیں وہ یہ تھا کہ ہم خاندانی کا سسٹم تھا جو یورپ میں نہیں تھا. اور یورپ والے ہم پر وہ کہتے تھے، طرز نہیں بلکہ رشک کہتے تھے کہ یار یہ ہمارے ہاں بھی ایسا ہونا چاہیے. یعنی وہ اس کی کمی محسوس کرتے تھے اور ہم لوگ فخر سے کہتے تھے کہ بھئی اپنے گھر والے اور اتاق اور وہ بیٹھک ہوتی تھی جس میں لوگ شیئر کرتے تھے اور سینئر کی بڑے لوگوں کی عمر رسیدوں اس کی عزت کے ساتھ ساتھ اس کی ذہانت سے اس کی وزڈم سے فائدہ اٹھاتے تھے. اب یہ چیزیں ویسٹ کی ہم نے بدقسمتی سی اچھی چیزیں ان کی نہیں لی. یعنی وہ وقت پہ پارٹی میں پہنچنا، کام پہ جانا، اس کو نہیں اٹھایا ہم نے. اور ایکسرسائز کرنا، اس کی جو فضول چیزیں ہے کہ دیر تک جاگنا، موبائل کا غلط استعمال، اور پھر یہ ہے کہ اڑوس پڑوس کا خیال نہ رکھنا. پہلے ہم یہ سنتے تھے کہ یورپین ملکوں میں کہ بندہ اگر اڑوس پڑوس کو پتہ نہیں ساتھ والے گھر میں کون ہے اور وہ فوتگی ہو گئی تو جب تک بو 3-4 مہینے میں نہیں آتی تھی جب تک اس کا اندازہ نہیں ہوتا. اور یہی حالت ابھی ہمارے ایک حال ہی میں جو واقعہ ہوا ہے پاکستان میں کہ وہ جو ہے میرا مطلب ہے اگر ہماری جوائنٹ فیملی ہے، سب مل کے ایک دوسرے کا دکھ سکھ خوشی میں شامل ہے تو یہ بہتر ہے، ذہنی امراض سے بچ سکتے ہیں. اس سے بالکل بچتا ہے. میں اس کی مثال دوں گا کہ نہ صرف گھر والے بلکہ یار دوست یہ ایک اثاثہ ہیں، اس کو رحمت سمجھنا چاہیے. جس طرح کہتے ہیں مہمان کو اور پڑوسیوں کو رحمت سمجھنا چاہیے، زحمت نہیں سمجھنا چاہیے. وہ سہارا بنتے ہیں. اور ہم نے کچھ دیکھا بھی ہے کہ اب جنا ہاسپٹل میں ہم جب مریض دیکھتے تھے پڑوسی آ گئے ہیں اس کو لائے ہیں. یہ یورپن ماڈل میں ایسا نہیں ہے کہ پڑوسی آئے اور پھر جب فوتگی ہوتی ہے سب جمع ہو جاتے ہیں. تو اگر کوئی بیمار ہوتا ہے تو جس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کی تسکین سماجی صحت کا یہ کمپوننٹ ہے کہ ہم کسی کو مدد کریں. اور مدد کرنے سے یعنی یہ کہ کسی ساتھ آپ ہیلپ کرتے ہیں اس سے ایک ویل بینگ شروع ہوتی ہے اور ڈپریشن کم ہوتا ہے. اور جو بندہ جس کو ہوتا ہے اس کو بھی آپ کی عزت ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ معاشرہ اچھا ایسے بن سکتا ہے کہ میں آپ کا خیال رکھوں، آپ میرا خیال رکھیں. اگر ایسا نہ ہو، مثال کے طور پر جو کسان کہے کہ میں نہیں بیچوں گا آپ کے اوپر گندم، تو گندم نہیں پہنچے گا یا غذا نہیں پہنچے، کیا کریں گے؟ ایک دوسرے کا سپورٹ اور ہم لوگ اس کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میرا ابھی وقفے پہ جا رہے ہیں تو سوال یہ کہ بڑا زبردست ہے. اب کوشش یہ کریں گے کہ غربت کیسے ختم ہو اور اپنی پاپولیشن کو کیسے کنٹرول کرو اور ذہنی مرض سے کیسے بچے. ذہنی مرض سے بچنے کے لیے جو ہے نا وہ ضرور ہم آئیں گے کہ ہر آدمی جو بھی جہاں بھی ہے جس بھی اسٹیج پہ ہے وہ کہیں نہ کہیں ذہنی امراض میں مبتلا ہے، ان سے کیسے بچا جائے. اب وقت ہوا چھوٹے وقفے کا. ناظرین وٹھوں دا کڑو نڈو وقف. ویلکم بیک ناظرین. اچھا پنج ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर प्रोफेसर इकबाल आफरीदी असां सां गॾु अपने साथ शुरू करें. ज़बरदस्त डॉक्टर साहब आपने नॉलेज दी, मगर मसला ये होता है कि जो वालिदैन की जो अपने बच्चों से मोहब्बत है वो आपने भी देखी है, हमने देखी, हमारे यहाँ इसमें पूरी दुनिया में है. बच्चे बड़े हो जाएं भले कुछ भी हो जाए मगर वालिदैन की मोहब्बत हमेशा उनके साथ रहती है. तो ज़ाहिरा बचपन में गुर्बत की वजह से या पॉवर्टी की वजह से वो बच्चों की उनने जितना भी उन तो मेहनत तो करते हैं, खिदमत तो करते हैं. तो क्या ये जो बच्चों का या फिर वालिदैन से दूर हो जाना या वालिदैन का बच्चों से दूर होना, इनमें भी कोई सॉकेटरी का उनसर है? ये बिल्कुल ऐसे ही है और बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि हमने बताया कि सोशल हेल्थ ज़रूरी है. अच्छा, वो देखा ये गया है कि माँ बाप जिसको आजकल की नौजवान बोझ समझती है वो रहमत है, वो दुआएं भी देती हैं और हमेशा चाहती हैं और हमेशा उनके लिए वो है. अब देखा ये गया है कि एक बाप बेटा कई बच्चों को तो देख रहा था, उसकी फजूल सवालों के जवाब देने के लिए तैयार था, लेकिन अब जो है कई
بیٹے بیٹیاں وہ ماں باپ کو جو ہے وہ دو بات نہیں سن رہے ہیں, ان کو سنبھالتے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے وہ آئسولیشن کا شکار ہوتے ہیں. ایک اور پہلو جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک نہیں ہے, ہماری اکانومی اتنی خراب. اول تو ان نوجوانوں کو باہر جانا نہیں چاہیے, لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ بچے سارے ہی چلے گئے تو ماں باپ ہمارے پاس وہ آئسولیٹڈ ہو جاتے ہیں, نوکروں کے اس پہ ہوتے ہیں, یا جو ہے ان کو جو سوشل کیا کہتے ہیں لو چاہیے وہ ملتا نہیں ہے, جس کی وجہ سے بات نہیں کر رہا, ان کو سن نہیں رہا, کسی کو کچھ بتا نہیں سکتے, تو جس کی وجہ سے وہ آئسولیشن کا شکار ہیں. اور دیکھا یہ گیا ہے کہ اگر بندہ چاہے کہ نفسیاتی طور پر ٹھیک رہے تو اس میں یہی ہے کہ وہ سوشل ایکٹیویٹی بھی کرے, کسی کی ہیلپ کرے, کیونکہ دیکھا یہ گیا ہے کہ کسی کی اگر آپ مدد کرتے ہیں تو اس سے جو اطمینان ہوتا ہے وہ ڈپریشن کو بھگاتا ہے. اور اسی طرح سے جب کوئی اداس ہو, تکلیف ہو, اس کے ہاتھ پہ کندھے پہ اگر تھپکی سے یا اس کی بات سنی جائے تو بھی اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے. اس کی مثال ایسی ہی ہے وہی کہ گاڑی اگر کھڑی اور اس کو کہیں اس کی بیٹری ڈاؤن ہے, دھکا دیں گے تو خود ہی اسٹارٹ ہوگا. تو لہٰذا گھر والوں ارد گرد کے, خاص طور پر بچے, والدین, کنبے کے علاوہ محلے کے لوگ اور ارد گرد کے جو ہیں لوگ ہیں, چاہے جہاں کام کرتے ہوں, وہاں اگر سپورٹ سسٹم شروع ہو جائے جس میں اس کو دھارے میں لایا جائے, جو ایک بندہ نہیں آ رہا ہے کام پہ, کیوں نہیں آ رہا ہے, اسے پوچھا جائے, اس کی سنی جائے, تو اس سے پھر یہ ہے کہ ڈپریشن کم ہوتا ہے. اور اگر اس کی ہیلپ کی جائے, آگے چل کر وہ ہیلپ کرے گا, آج میں نے ہیلپ کی کل آپ میری ہیلپ کریں گے, تو اس طریقے سے یہ نہ صرف یہ دنیا میں ہم ٹھیک رہیں گے بلکہ آخرت میں بھی ٹھیک رہیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سماجی پہلو بڑا ضروری ہے ذہنی سطح کی اچھائی کے لیے. ایک بات ہے, خواہشات پوری نہیں ہونا, غربت نہ بڑھ جانے سے, یا اپنے وسائل کے اندر وہ صحت کی بھی پراپر جو ہے نا وہ تعلیم نہ مل سکی, اور بہت ساری بچوں میں یا بڑوں میں کون سی ذہنی بیماریاں اس وقت بڑھ رہی ہیں؟ ہمارے یہاں صرف ڈپریشن بڑھ رہا ہے؟ نہیں, انگزائٹی بہت کامن ہے, خوف, ڈر, پینک ڈس آرڈر اور جنرلائز انگزائٹی ڈس آرڈر. یعنی اس میں خوف ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے, مر جاؤں گا, یہ نہ ہو جائے میرے خلاف, یہ نہ ہو جائے. پھر وسوسوں کی بیماری آج کل بہت ہے کہ ایک بات جو دماغ میں آ جائے چلتی رہتی ہے. بھی مریض آتے ہیں کہتے ہیں میں اس رات کو تو دماغ سو رہا ہوتا ہے, جسم سو رہا ہوتا ہے, دماغ چل رہا ہوتا ہے نیگیٹو خبریں. اس کو کہتے ہیں آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈر. کیوں چل رہا ہے؟ کیا ان کی جو مسائل ہے ان کی وجہ سے؟ یہ دراصل جو ہے اس کو ہم وسوسے, تشویش یا وہم کی بیماری کہتے ہیں. پہلے کہتے تھے اس کے پتہ ہی نہیں تھا, لقمان حکیم کے پاس علاج نہیں ہے. اب تو پتہ چل گیا کہ دماغ میں جب سیروٹونین کا لیول کم ہو جائے تو جیسے ریکارڈ میں بات پھنس جاتی ہے, بات کانٹا پھنس جاتا ہے, اس سے دماغ میں بات پھنس جاتی ہے, بار بار آتی ہے, اور انسان سمجھتا ہے کہ یہ میرا فضول خیال ہے اور کوشش کرتا ہے کہ نہ آئے, پھر بھی اس پہ قابو نہیں پاتا. مثلا یہ ہے کہ بار بار ایک خیال آیا یا ایکٹ کر رہا ہے, ہاتھ بار بار دھو رہا ہے, یا کہ وضو کر رہا ہے. دیکھو بڑے مسائل ہیں, کوئی غریب آدمی ہے تو کی غربت فوراً تو نہیں ختم ہوگی, کسی کے اوپر قرضہ ہے تو فوراً تو نہیں ختم ہوگا. دیکھو اس کے 10 بچے ہیں تو وہ فوراً تو ان بچوں کو اتنی ساری سہولتیں نہیں دے سکتا, یہ پرابلم تو اس کے ساتھ رہے گی. اور نہیں, لیکن وہ شروع سے یہ پلاننگ کی جائے. اور یہ دیکھا گیا ہے, اول تو پہلی بات یہ ہے کہ ایسے لوگ جو ہم دیکھتے ہیں ڈپریشن میں, وہ جو کمی ہے اس کو تو دیکھتے ہیں, جو اللہ نے دیا ہے اس پہ نظر نہیں ہوتی. اب اس کو مثال کے طور پر اللہ نے ہاتھ پیر آنکھیں یا قد یا عقل نہیں دیتا تو نہیں دیتا, تو ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ہم سے بھی برے حالت میں لوگ پڑے ہیں. اچھا, دوسری بات, ہم اس کی فہم کو, سمجھ کو, کوگنیشن کو ٹھیک ایسے کرتے ہیں کہ دنیا میں اتنے سارے مخلوق ہیں, کسی بھی مخلوق کا بینک اکاؤنٹ نہیں ہے, کسی بھی مخلوق کا جو ہے پلاٹ نہیں ہے, جائیداد نہیں, اللہ پہنچاتا ہے. ہمارے یہاں فکر مند ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں آگے کیا ہوگا, میرے بچوں کا کیا ہوگا. بھائی آپ نے ہمت کرنی ہے, جدوجہد کرنی ہے, باقی پودے ہم نے لگانے, پھل اگانا اللہ کا کام ہے. تو لہٰذا کیا جگہ ذہنی مرض جتنے بھی ہیں, ڈپریشن ہوا, جتنے بھی آپ نے, کیا یہ صرف باتوں سے ختم ہو سکتے ہیں یا دوائی لینا ضروری ہے؟ نہیں, اس میں تو مائلڈ ٹو ماڈریٹ تو سائیکو تھراپی سے, ایکسرسائز سے, لائف سٹائل سے ٹھیک ہوتی ہیں. لیکن ماڈریٹ ٹو سیویئر, اس میں جیسے اعصاب کا کیمیکل ہوتا ہے, جیسے گاڑی کا آئل کم ہو جائے تو ول پاور سے نہیں چلے گی, یا بیج ڈالے بغیر جو ہے دعا سے فصل نہیں ہوگی. تو لہٰذا اس میں ہمیں علاج کرنا چاہیے. اور کئی بہت اچھی دوائیاں آ گئی ہیں, پہلے تو 1940 سے پہلے دوائیاں نہیں تھیں. اچھا, دوسری اہم بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ WHO نے جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول جو ہیں
وہ 17 جو نکالے ہیں اس میں کہتے ہیں اگر ہم نے بیماریوں کو چیزوں کو ٹھیک کرنا ہو صحت کی عافیت کی معراج پہ پہنچنا ہو تو اس پہ ہر حکومت کو نظر رکھنا ہوگا. اس میں ایک تو یہی ہے کہ زیرو ہنگر ہو. اب زیرو ہنگر کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ غربت کم ہو, لوگوں کو کھانا ملے, بھوک نہ لے. اچھا اس کا طریقہ یہ ہے کہ دنیا میں ایسے لوگ بڑے امیر لوگ ہیں, ہمارے ملک میں بھی کچھ ایریا ایسے ہیں جہاں لوگ ایکسٹرا کھاتے ہیں پھر اگلے دن کیلوریز برن کرتے ہیں, تو ڈالو ہی کم اور وہ ان لوگوں کو غریبوں کی مدد کرو, ان کی طرف تو امیر لوگ جیسے تو ان کا جو ہے نا وہ ہنگر زیرو پہ جائے گا. کچھ ملک تو ایسے ہیں کہ وہ گندم سمندر میں پھینکتے ہیں, اگر وہ ان کو جو ہے ان لوگوں کی مدد کی جائے, جیسے افریقہ ہو گیا یا دوسرے ہو گئے. تو اسی طرح سے ہاں ملک میں بھی یا شہر میں بھی ایک ایریا ہے پوش ایریا, اس میں لوگ ایکسٹرا کھاتے ہیں اور پھر اگلے دن کیلوری سے ضائع کرتے ہیں, تو پیٹرول ہی کم ڈالو دوسرے کے لیے چھوڑو. تو لہٰذا ایک تو ہنگر والا, دوسرا اس میں ہے صاف پانی ہے کہ صاف پانی ہر ایک کو ملے. اچھا ہم اپنی بہت ساری عادتیں ہیں. اچھا اس پہ پہلی بات یہ ہے کہ جب WHO نے نان کمیونیکیبل ڈیزیز رکھا, اس میں ذہنی صحت کو نہیں رکھا تھا. وہ بہت زیادہ اعتراض کے بعد کہا گیا کہ یہ بیماریاں آپ ٹیکل نہیں کر سکتے, ان کا علاج نہیں ہو سکتا جب تک ذہنی کمپوننٹ نہ ڈالیں. اب انہوں نے مینٹل ذہنی آسودگی ہوگی تو آپ بہتر سوچیں گے. اور دیکھیں نا ہمارا اگر ذہنی صحت اچھی ہوگی, رویے ٹھیک ہوں گے, گاڑی چلانے والا گاڑی بترتیب نہیں چلائے گا, فیصلہ کر سکے, اور وہ جو ہے دکاندار ہے تو لڑائی جھگڑے نہیں کرے گا, اور اس طرح سے جو ہے کئی معاملات, ساس بہو کے جھگڑے نہیں ہوں گے اگر, تو لہٰذا. اور ڈاکٹر صاحب آج کل ایسے نہیں ہوا کہ لوگ ایک دوسرے کی بات ہی نہیں سنتے, ایک دوسرے کی ہمدردی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں کرتے, ایسا بھی ہو رہا ہے؟ کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ تو اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم بہت ہی بے چین اور جلد باز ہو گئے ہیں اور ٹالرنس کم ہو گئی. یہ کوئی بیماری ہے ذہنی؟ اس کی میں مثال دیتا ہوں. پہلے ہوتا یہ تھا کہ ایک دوسرے کی بات سنتے تھے اور دور دور چلتے بھی تھے. اب سب چیزیں ویسے تو کمیونیکیشن موبائل سے نزدیک ہو گئی, لیکن ہم آپس کی جو دوریاں ہو گئیں, اور اس کی مثال میں ایسی دوں گا کہ اگر جو ہے گھر میں لوگ بیٹھے تو ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے, بات نہیں کر رہے ہیں, اور جس کی وجہ سے جو ہے کمیونیکیشن. اچھا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے, پہلے ہم پوسٹ آفس جا کے خط بھیجتے تھے, عید کارڈ بھیجتے تھے, ایک ہفتے بعد جاتا تھا, ایک ہفتے 2 ہفتے بعد پھر جواب آتا تھا, بڑی خوشی ہوتی تھی. ابھی اگر 3 سیکنڈ میں جواب نہیں آیا SMS کا تو بے چین ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں جلد بازی. اسی طرح سے ایک ہی ٹی وی اسٹیشن تھا, وہ دیکھتے تھے, اب جو ہے ٹک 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 ادھر اسکرولنگ موبائل پہ, بے چینی ہو گئی, جس کی وجہ سے ہم نے یہ الیکٹرانک چیزوں نے بہت ہی بے چین بے صبرا کر دیا. نہیں اس سے کوئی بیماریاں ہو رہی ہیں؟ اور اس کی وجہ سے پھر یہ ہوتا ہے کہ کیا ہمارے جو ذہنی کیمیکل بھی ڈسٹرب ہو رہے ہیں, وہ بھی ختم ہوتے ہیں. نیند خراب ہوتی ہے, نیند خراب ہوتی ہے تو پھر ہمارا لائف سٹائل خراب ہو گیا, لائف سٹائل خراب ہو گیا تو اداسی, مایوسی اور گھبراہٹ, خوف, بے چینی. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے نا کہ اگر میں آپ کو 100 ایوارڈ بھیج دوں SMS کر کے, آپ کہیں گے یہ تو جھوٹے ہیں, لیکن میں ایک نگیٹو جملہ بھیجوں آپ کے اوپر سارا دن غلط اثر رہے گا. تو ہم وہ نگیٹو پہلو کو تو زیادہ دیکھتے ہیں. اور کیوں کیا یہ ذہنی ہماری کیا سوچ ہے کہ ہم نیگیٹو کی طرف زیادہ جاتے ہیں, کیوں جاتے ہیں؟ کیا کوئی ہمارا کیمیکل خراب ہوتا ہے ذہن کا, یا کوئی بیماری ہے, اس کو ہم ٹھیک کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا یہی ٹھیک کرنے کا طریقہ ہے کہ گڈ پیرنٹنگ, یعنی ماں باپ کی نشوونما. پھر اسکول میں تربیت صرف طالب ڈگری نہیں ہونی چاہیے, ان کو سکھانا چاہیے کہ ایک دوسرے کا خیال کیسے رکھیں. بلنگ, اگر بلنگ کو روکا گیا, یہ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں ہمارے بچے کہ تھوڑا لمبا ہے تو لمبو ہے, بال کم ہے تو گنجا ہے, تو موٹو ہے, یہ ہے, پھر شکل پہ کالا ہے. یہ کسی گورے کو کسی کالے پہ فوقیت نہیں, ماسوائے تقویٰ کے. تو لہٰذا یہ جو دیکھو پھر وہی ہم پہلی والی بات پہ, اگر غربت ہے, ماں باپ اپنے کاموں میں لگے ہیں تو بچوں کو اتنا سمجھا نہیں سکتے, ان کے ساتھ بات نہیں کر سکتے ہیں, ان کی تکلیف نہیں سن سکتے ہیں. اسی طرح سے ٹیچر بھی جو ہے کلاس میں وہ بھی اتنی توجہ نہیں دے رہا ہے, پھر تو ہمارے جو نوجوان نسل ہے وہ تو اتنا بہتر نہیں آئے گا آگے. سر ایگزیکٹلی پہلے ہوتا تھا ایک بیٹھک میں اتاق میں, والدین کی بات کرتا ہوں, چلو دوسروں کو نہیں, ماں باپ کے ساتھ جب بچوں کے ریلیشن نہیں ہے, یا ٹیچر کا اپنے بچوں کے ساتھ ریلیشن نہیں ہے, تو یہ تو بڑی تباہی کا باعث ہے. پہلے میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو محلے والے بھی ساتھ ساتھ کھیلتے تھے, اب کہ موبائل گیم آ گئے, باہر جاتی نہیں ہیں. تو ساری چیزیں جو حرکت میں برکت ہے اس سے ہم فائدہ نہیں اٹھاتے. جو ہم سوچتے ہیں کہ پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں, خیال رکھا جائے ایک دوسرے کا,
تو معاشرہ بڑی اچھی طریقے سے پنپنے پائے. اچھا ڈاکٹر صاحب بتاؤ غربت کو کیسے کنٹرول کریں؟ اچھا غربت کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم سب ایک پلیٹ فارم پہ ہوں, مشترکہ سوچیں, ایک قوم کی حیثیت سے. یہ نہیں ہے کہ یہ اس زبان کا ہے, یہ اس زبان کا, مطلب اپنے آپ کو ڈیولپ کیسے کریں؟ اپنے سب سے پہلے شروعات ہوتی ہے گھر سے, کہ گھر میں جو ہے ایکول رائٹ ملے, ایک دوسرے کا خیال, اور اس کے علاوہ جو ہے ڈانٹ ڈپٹ زیادہ ہے, تعریفیں کم ہیں, چاہے وہ گھر میں ہوں, سمجھایا نہیں جاتا اور لڑا جاتا ہے. ہاں, اور اسکولوں میں بھی, کالجوں میں بھی یہی ہے, اور جس ادارے میں ہم کام کرتے ہیں وہاں پہ بھی ایک دوسرے کا خیال رکھنا یا ایک دوسرے کی سننا یہ کم ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے یہ انسان سوشل اینیمل ہے نا. تو اگر اس وجہ سے ذہنی امراض بڑھ رہے ہیں. آپ کو اگر میں ہر چیز دے دوں اور کچرن میں چھوڑا ہوں ایک جگہ پہ, اے سی وی سی لگاؤ, تب چند دن میں آپ تنگ آ جائیں گے. تو یہ جو لوگ ہیں وہ آپ بیسیکلی یہ ہماری سماجی اثاثہ ہیں, والدین ہو گئے, دوست ہو گئے, بھائی بہنیں ہو گئیں, یا کالج کے ٹیچر ہو گئے, یہ سب جو ہے, اور ایون مہمان, وہ جو ہے ایک نعمت سمجھنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بچوں کو ہمیں یہ سب کھانا پڑے گا کہ پڑھائی جو ہے یہ برڈن نہ سمجھو, بلیسنگ سمجھو, اس کو فن کے طور پر انجوائے کر کے پڑھو. اور اس کی وجہ سے یہ نہیں ہے کہ ڈنڈے کے زور سے ہو اور وہ ہو اور اس کے نمبر اتنے آ گئے, اس کے بھئی آپ اچھا انسان بنیں. اور ہمارے ادارے ایسے ہونے چاہیے کہ اچھے انسان, جس میں اپنے سیٹسفیکشن, دوسروں کی خدمت, اجتماعی سوچ. یہ نہیں ہے کہ میرے نمبر میرے پاس تو اچھا ہو, اس کے پاس نہ ہو. تو یہ چیزیں ایسی ٹھیک ہو سکتی ہیں جس میں ہم اچھی طرز زندگی, وقت پہ سونا, اٹھنا, ورزش, عبادت, کام. اور کام کو کہتے ہیں ورک از ورشپ, ورک از تھیراپی. حصول رزق حلال عبادت بھی ہے, علاج بھی ہے. علاج کیسے ہے؟ جب ہم مصروف ہوتے ہیں, اچیومنٹ کرتے ہیں, ہمیں تعریف ملتی ہے, اس سے ہم اور بڑھنے لگتے ہیں. اچھا یہ تو ہو گیا کہ جتنا محنت کریں گے, ایمانداری سے کام کریں گے تو غربت بھی کم ہوں گے, ایک دوسرے کے دکھ اور سکھ میں شامل ہوں گے تو اور ہم ذہنی امراض سے بچ سکتے ہیں. یہ لوگ اکیلے, آخری سوال, اکیلے کیوں ہو جاتے؟ کیا لوگ ان کے گھر والوں سے ناراض ہوتے ہیں, ذہنی امراض ہوتے, یا اکیلے نہیں رہیں, اپنے فیملی میں رہیں اور ایک دوسرے کی مدد کریں تو بہتر نہیں ہے؟ اچھا سب سے پہلے تو اکیلی کبھی تخیل میں چلا جانا, بہت زیادہ پریشان ہو, نہیں وہ نہیں جو گھنٹوں کے لیے ہمیشہ کے لیے میں, لیکن وہ بڑا سیریس ہے. اینی ایکسٹریم از ناٹ گڈ. تو اس میں یہ ہے کہ جب انسان اداس ہو, مایوس ہو, یا لوگوں سے جو متنفر ہو, وہ تو کٹ جاتا ہے, جس کی وجہ سے. دوسرا یہ ہے کہ بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اسکول میں یا محلے کے بچے ایک بچے کو آئسولیٹ کرتے ہیں, ان سے کھیلنا نہیں, اس سے بات نہیں کرنی, اس کے ہاتھ کا یہ نہیں لینا, اس کی مدد نہیں کرنی. تو ایک تو معاشرہ بھی, جیسے کہ ماں باپ کیا کرتے ہیں, ماں باپ بیچارے جو انہیں پالا ہوتا ہے, بچہ جو ہے اس میں ہوتا ہے کہ مجھے نوکری باہر ملے جاؤں, یہ نہیں کہ یہ کس کے سہارے رہیں گے. تو لہٰذا یہ ہم اگر اجتماعی سوچ رکھیں کہ آپ باہر کنگ بھی ہوں, ذاتی مفاد کو چھوڑ دیں, سب کو مل کے سوچ ہو تو. اور پھر یہ جو ہے اس میں یہی ہے نا کہ اگر ہم چاہیں کہ ذہنی صحت کو امپروو کریں تو اس میں اپنی صلاحیتوں کا اندازہ ہو, لوگوں کو اپنی روزمرہ کے مسائل سے نمبر آزما ہوتے ہوں, مفید اور ثمرمند کام کریں. یہ بھی ایک کمپوننٹ ہے کہ آپ وہ کام کریں جس میں لوگوں کو فائدہ ہو, اور آخر میں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے معاشرے میں ایک فعال کردار ادا کرے کہ ایک فائدہ دے لوگوں کو. تاکہ, اور میں نے کئی مریضوں سے جب یہ کہا, ایک مریض نے آ کے کہا کہ جب سے آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ ایمانداری سے چیزیں بیچیں, دکاندار تھا اور ہر ایک گاہک کو پیار سے اٹھ کے بات کریں, کہتا ہے میرا تو مسئلہ ہی حل ہو گیا. مطلب آپس میں جو ہے نا اگر جڑ کے رہیں تو بہت سارے امراض سے بچ سکتے ہیں. اور اس میں خاص طور پر کچھ چیزوں پہ پیسے بھی نہیں خرچ کرنے ہیں, آپ نے بات کرنی ہے, ہنس کے بڑا زبردست. ڈاکٹر اقبال صاحب میسج کیا ہوگا اپنے لوگ؟ میسج میرا یہ ہے کہ انفرادی طور پر تو اپنے لیے تو ہر کوئی جیتا ہے, لیکن دوسروں کے لیے جینا, اور یہ ذہن میں رکھنا کہ یہ محدود زندگی ہے, زیادہ 100 سال ہوگی, آگے چل کر دونوں پہ نظر رکھنا ہے. تو اس لحاظ سے ہمیں اجتماعی سوچ کے ساتھ ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے, اپنا اطمینان بھی اس میں ہے, دوسروں کی مدد کرو, اللہ آپ کی مدد کرے گا. تو اس سے پھر معاشرہ جو ہے ایک یہی دنیا جنت بن جائے گی. بڑی مہربانی پروفیسر صاحب, آپ ہمارے پاس آئیں. ناظرین, اصل موضوع مہمان پروفیسر محمد اقبال آفریدی असां सां गॾु मेरिटोरियस प्रोफेसर मुमताज़ प्रोफेसर ॾाढी ज़बरदस्त ॼाण ॾिनई त तव्हां ॿियनि जो ख़्यालु कंदो त ॿिया तव्हांजो ख़्यालु कंदा, हिक ॿिए सां हमदर्दी सां पेश अचो, हिक ॿिए जे ॾुख सुख में शामिलु थियो. ऐं ईअं न अकेलो थी रहण जी कहिड़ी ज़रूरत आहे, ॿियनि सां गॾु बि रहो, उन्हनि खे बि ॿुधो, उन्हनि जी मदद करे उहे तव्हांजी मदद कंदा. डॉक्टर साहिबु ॾाढी सुठी ॻाल्हि कई आहे, जेकॾहिं असां हिक ॿिए जी मदद कंदासीं माशरो असांजो बहितर थी वेंदो. तंहिंजे करे जेके ज़हनी इमराज़ आहिनि
उहे असांजा पैदा कयल आहिनि. असांखे ॿिए सां मुहबत सां रहण सां असां हिननि ज़हनी मर्ज़नि खां पाण खे बचाए सघूं था. बाक़ी रहियो फैमिली जी प्लानिंग, उहा ज़रूरी आहे. जेकॾहिं असां पंहिंजे चवंदा न सवड़ वारा हलंदासीं त कॾहिं बि तकलीफ़ न हूंदा, न पाण डिप्रेशन में वेंदासीं, न असांजा ॿार डिप्रेशन में वेंदा. इन करे हर ॻाल्हि हर कमु जेको उहो प्लानिंग सां करणु चाहियो. डॉक्टर साहिब जिन ॻाल्हियुनि ते असां अमल कयो त असां बहितर ऐं सुठी ज़िंदगी गुज़ारे सघूं था. हिते प्रोग्राम लाइफ लाइन जो वक़्तु पूरो थियो. पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशमोर खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.